دغه وګوره دغه چش دی شش بلدی آپ خود دیکھ لی جب سوال کر رہے تو جواب جواب میں نے تو دے دیا اگر اگر مطمئن نہیں ہوئے گا تو پھر سوال پھر لیا پھر میں جواب دے دوں گا سی ایم صاحب بتا دیں کہ لسبیلا میں خالی ٹرک ہے موٹر سائیکل نہیں ہے گاڑیاں نہیں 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 ٹرک ہی گیا اس میں کہ دوران ضلع لسبیلا میں کس قدر بڑی چوٹے گاڑیاں موٹر سائیکل رجسٹریشن کی گئی ہے تو اس نے کوشچن کا آنسر دیا ہوا ہے ملک صاحب یہ سارے اس میں موٹر سائیکل نہیں ہے یہ سارے ٹرک کے ٹریلر ہے اس میں یہ مجھے بتا دیں اس میں سارا ٹرک کے رجسٹریشن کوئی اس نے کہا کہ اگلا سوال ٹرکوں کے اوپر آئے گا سارا دے دیا ہے ہاں تدغ وہ گورا دغ چش دے شش بلا دے آپ خود دیکھ لیں جب سوال کر رہے تو جواب میں جواب میں نے تو دے دیا نہیں ہوں اس میں سارا اس نے میرے لیے اس نے یہ دیا کہ اگلی سوال اگلا بھی جواب آپ کو دیا نا کہ اگر ٹرک پہ بھی آ جائے تو وہ بھی دے دیا سارے ٹرک کے جناب کنٹینر ہے ٹرک کے دیکھ نہیں نہیں اس کا جواب ہے صحیح دیکھو صحیح ہے تو آپ دیکھ نا آپ دیکھے لسبیلا میں سارا ٹرک ہے آپ پڑھے نا آپ مجھے بتا دیں وجہ کیا ہے نا اگر اگر مطمئن نہیں ہوئے گا تو پھر سوال پھر لیا پھر میں جواب دے دوں گا مطمئن نہیں ہے فریش جواب لائیں سر جناب اسپیکر صاحب یہ ملک صاحب کو تنگ نہیں کر رہے اسمبلی کا ٹائم ضائع کر رہے ہیں ملک منسٹر صاحب اسمبلی کا ٹائم ضائع کر رہے ہیں خدا را اس کو بتا دیں سیریسلی میرا وہ بتا دے گا نا وہاں پہ جا کے تفصیل سے آپ کو تو اگر اگر سی ایم صاحب بیٹھے ہیں سی ایم صاحب بتا دیں کہ لسبیلا میں خالی ٹرک ہے موٹر سائیکل نہیں ہے گاڑیاں نہیں ہیں بابا ملک صاحب آپ چلے ملک صاحب اس کو دیکھ لینا اگر وہ صرف ٹرکوں کا ہے تو باقی موٹر سائیکلوں کا بھی بھیج دیں بھیج دے گا کافی اس کے ساتھ منسلک ہے اب خود دیکھو تو دیکھنا اس میں خالی ٹرک ہے نہیں نہیں ٹرک ہی دریا نہیں ہے آپ دیکھیں مومن منسٹر صاحب دیکھ کے چیک کریں چیک اسپیکر صاحب چیک کریں اسپیکر صاحب آپ کے پاس بھی ریکارڈ ہے